اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ, تعمیر خلافت پیدا کر, کیوں فرقے فرقے ہوتا ہے, اب ایک جماعت کو پیدا کر, کر تو بھی ترقی دنیا میں, اسباب تجارت پیدا کر, قارون کی دولت ٹھکرا دے, عثمان کی دولت پیدا کر, اسلام قدم تو بھگتا ہے, کفار سے پھر کیوں ڈرتا ہے, یا تو اسلام کا نام نہ لے, یا شوق شہادت پیدا کر, اور دل سے یہ کہہ کر آ, گھبرائے نہ, حالات بدلنے والے ہیں, جو کانٹے بن کر آئے تھے وہ لڑکے ٹلنے والے ہیں, مظلوموں کی یاہوں نے شولوں کی رائے پہنی ہے, یہ چار قبض سے یادوں کے اب سرنے ٹلنے والے ہیں, ہمت نہیں طوفانوں میں جذبوں کو ہمارے چھو سکے, جتنا ہم سے الجھو گے ہم اور بجے گا.